बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी पैगंबर खुदा हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बारे में, उनकी विलादत के बारे में, बुत परस्ती के खिलाफ उनकी तबलीग और नमरूद की तरफ से उनको आग में फेंके जाने का वाकया। इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। नमरूद मुल्क बाबुल का बादशाह था। बाबुल का मौजूदा नाम इराक है। नमरूद इंतहाई मगरूर शख्स था। जब उसकी इब्तिदा का दायरा वसी हो गया तो लोगों से कहना शुरू कर दिया कि उसकी परस्तिश करें, क्योंकि लोग पहले ही गैरुल्लाह और लकड़ी से बने हुए बुतों की परस्तिश किया करते थे। लिहाजा वो उसे भी आसानी से खुदा मानने पर आमादा हो गए। लोगों को इस गुमराही और जलालत की जिंदगी बसर करते हुए एक अरसा हो गया और वो अल्लाह को बिल्कुल ही भूल चुके थे। परवरदिगार आलम ने इस कौम की हिदायत में अपना नुमाइंदा भेजने का इरादा फरमाया। नमरूद के दरबार में नजूमी भी थे। एक नजूमी नमरूद के दरबार में बड़ा मकाम व मंजिलत रखता था और नमरूद के बेहद करीब था। एक दिन उसने नमरूद से कहा, एक बात अर्ज करूं? तो नमरूद ने कहा कि नजूमी ने बताया, आपकी सल्तनत में एक बच्चा पैदा होने वाला है। वो बुत परस्ती को खत्म कर देगा और लोगों को अपने दीन की जानिब बुलाएगा और आपकी हुकूमत खत्म कर देगा। ये सुनकर नमरूद ने दरबार के दूसरे नजूमियों की तरफ देखा। सब नजूमियों ने उसकी ताकीद की। नमरूद ये सुनकर दिल ही दिल में घबराया और फिर गुस्से में आकर हुक्म दिया कि औरतों और मर्दों को एक दूसरे से अलग कर दिया जाए ताकि ऐसा कोई बच्चा वजूद में ना आना पाए, और हुक्म दिया जो भी बच्चा पैदा हो उसे कत्ल कर दिया जाए। नमरूद के मुंह से इस हुक्म का निकलना ही था कि बाबुल में पैदा होने वाले बच्चे कत्ल किए जाने लगे। कहते हैं कि नमरूद के हुक्म पर उस मरदूद की जल्लादों ने 1,00,000 बच्चे कत्ल किए। नादान नमरूद ये समझता था कि वो हैलो से खुदा ताला के इलाके के आगे बंद बांध सकेगा। इस मुल्क बाबुल में एक खातून थी जिसका नाम तारीख में नोना बताया जाता है। नोना उस वक्त हामला थी। उस वक्त हमल के असर अल्लाह ने छुपा दिया। जब उनके बच्चे की पैदाइश का वक्त आया तो वो नमरूद के खौफ से शहर से बाहर चली गई और वहां पहाड़ के एक गार में पनाह ले ली। उन्होंने अपने बच्चे इसी गार में जन्म दिया और फिर बच्चे को लिटाकर फिर खुदा से दुआ की, ऐ खुदा, मैं अपने जिगर के टुकड़े को इस घर में लिटाकर जा रही हूँ। इन जालिमों से तू ही इसको बचाना जो मासूमों के खून के प्यासे हैं। फिर उन्होंने बच्चे को बोसा दिया और गार के मुंह को पत्थरों से बंद कर दिया और वापस शहर को लौट गईं। जब दूसरे दिन गार में अपने बच्चे को देखने के लिए आई तो देखा उनका बच्चा अंगूठा चूस रहा है। उस बच्चे के अंगूठे से दूध जारी था। ये बच्चा कोई और नहीं बल्कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम थे। रब्बुल आलमीन हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के अंगूठे में दूध पैदा कर दिया और यूं हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ग़िज़ा पहुंचती रही। इस वजह से हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम दिन में इतना बढ़ते थे कि जहां एक आम बच्चा महीने में बढ़ता था। आप अलैहिस्सलाम की माँ आपको देखने की गर्ज से रोजाना गार में आती। जब आपकी उम्र 2 साल की हुई तो वो बातें करने लगे और जब आप 7 साल की उम्र को पहुंचे तो आपकी वालिदा ने बड़ी बड़ी बातें आपको और इखलाक सिखाने लगी। कमजोरों की मदद करना और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के गुजरे हुए पैगंबर के वाक़ियात सुनाया करती थी। मगर उन्हें क्या मालूम था वो जिस बच्चे की तालीम व तरबियत में लगी हुई हैं वो खुद ही एक पैगंबर है। आप अलैहिस्सलाम ने अपनी जिंदगी के 13 साल इस गार में गुजारे। उन्होंने एक दिन अपनी माँ से कहा, माँ मुझे अपने साथ शहर ले चले। माँ ने जवाब दिया, बेटा शहर में तुम्हारे लिए खतरा है। इसलिए हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम रात को इस गार से निकलकर शहर में दाखिल हुए। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का एक चचा था जिसका नाम आजिर था। यहाँ पे एक नुक्ते की वजाहत करती चलूं तो रात में आजिर को हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का चचा कहा गया है, जबकि उनके वालिद का नाम तारिक था। कुरान मजीद में उनके वालिद का नाम आजिर कहा गया है। बहुत से उलमा का इजमा है कि आजिर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का बाप ना था बल्कि उनके वालिद आजिर थे और वो मुसलमान थे। अरबाब नसब का भी
इसी पर इत्तफाक है कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद तारिक हैं। लिहाजा कुरान मजीद और अक्सर हदीसों में जो आजिर को बाप कहा गया है वो मजाज के तौर पर है, क्योंकि वो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के चचा थे और अरब में ये रिवाज था चचा को बाप कहते हैं। या ये भी हो सकता है कि वो आपका चचा ही रहा हो और तारिक की वफात के बाद आपकी वालदा ने उनसे निकाह किया हो और आपकी तरबियत की हो, इसी सबब आपको बाप कहा गया है। आज़र मिट्टी, पत्थर, लकड़ी के बुत बनाता, उनको खुद पूजता और लोगों के हाथों फरोख्त भी कराता। इसी तरह उसका कारोबार बहुत फैला हुआ था। आज़र के बेटे भी बुत फरोशी करते थे। जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम गार से निकलकर शहर में गए और अपने चचा आज़र के पास पहुंचे तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भी अपने बेटों के साथ बुत बेचने के लिए भेज दिया। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बुतों के गले में रस्सी बांध ली और उन्हें जमीन पर घसीटते हुए ले गए, जिससे वो मिट्टी, कीचड़ और कूड़ा किटकिट से आलूदा हो गए। फिर आवाज लगाई, ऐ लोगों, मुझसे वो बुत खरीदो जो बेजान हैं, बेअकल हैं, हवास में से खाली हैं और कोई नफा या नुकसान नहीं पहुंचा सकते। बुतों के साथ हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का ये सलूक देखकर बुत परस्तों की नजर में बेहद तौहीन अमेज था। फिर बात यहाँ तक आ पहुंची कि आज़र ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को इस बारे में नसीहत की कि एक दिन हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने चचा से पूछा, चचा जान, आप लकड़ी और मिट्टी के बुत बनाते हैं जो ना बोल सकते हैं, ना सुन सकते हैं, ना आपको कोई नफा या नुकसान पहुंचा सकते हैं। आज़र ने चौंक कर पूछा, क्या तुम हमारे खुदाओं के मुखालिफ हो? देखो, आइंदा इस तरह की बात जबान पर ना लाना, वरना तुम्हें सजा होगी। उसके बाद हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम लोगों से मुखातिब हुए कि सजदे के लायक ना बुत हैं ना नमरूद हैं और लायक इबादत सिर्फ अल्लाह ताला की जात है, जिसने सारी कायनात को बनाया, जिसने पूरी दुनिया को पैदा किया। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का नाम और पैगाम तेजी से फैलने लगा। लोग उनकी बात को गौर से सुनने लगे। जब उनकी शोहरत नमरूद तक पहुंची तो उसने अपने दरबार के लोगों से पूछा, ये कौन नौजवान है जिसने एक हंगामा खड़ा कर दिया है? दरबारी बोले, इसका नाम इब्राहीम है जो आज़र के घर में जवान हुआ है। नमरूद ने हुक्म दिया कि उसे फौरन मेरे सामने पेश किया जाए। नमरूद के भेजे हुए लोग हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आए और उन्होंने नमरूद का पैगाम उन्हें पहुंचाया। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम नमरूद के पास पहुंचे। नमरूद ने पूछा, नौजवान, तुम जिस खुदा की बात करते हो वो कौन है? तो हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, वो मेरा खुदा है जो लोगों को जिंदगी और मौत देने की कुदरत रखता है। नमरूद ने कहा, ये तो मैं भी कर सकता हूँ, और उसने एक ऐसे मुजरिम को आजाद कर दिया जिसकी मौत की सजा का हुक्म सुनाया जा चुका था, और एक ऐसे आदमी को फांसी दे दी जिसका कोई जुर्म नहीं था। फिर कहने लगा, अब बोलो, मेरे खुदा होने में तुम्हें क्या शक है? मैं भी तो जिसको चाहूँ जिंदगी बख्श दूं, जिसको चाहूँ मौत बख्श दूं। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर तू सच्चा है तो जिसको कत्ल किया है उसको जिंदा करके दिखा। फिर फरमाया, मेरा खुदा सूरज को मशरिक से निकालता है और मगरिब में गरूब करता है। तू उस नमरूद से इस सवाल का जवाब ना बन सका और वो शर्मिंदा हो गया। उसकी वालदा ने नमरूद से कहा, बादशाह सलामत, मुझे इजाजत दे कि मैं इब्राहीम अलैहिस्सलाम को अपने साथ ले जाऊं, क्योंकि ये अभी ना समझ है। आज़र बोला, बादशाह सलामत, आप इब्राहीम अलैहिस्सलाम को घर जाने की इजाजत दे दे। मैं आपकी और बुतों की तौहीन से बाज रखने की जमानत देता हूँ। नमरूद ने कहा, मैं तुम्हारी खातिर इब्राहीम अलैहिस्सलाम को माफ करता हूँ, लेकिन अगर उसने आइंदा कोई हंगामा खड़ा किया तो मैं इसे जिंदा जला दूंगा। इब्राहीम अलैहिस्सलाम इस वाक़े के बाद अपने मिशन से बाज ना आए और उन्होंने एक दिन आज़र से कहा, चचा जान, ये बुत क्या है जिनको आप खुद बनाते हैं और खुद पूजते हैं और खुद ही उनको खुदा मानते हैं? आज़र की ये बात आज़र सुनते ही बिगड़ गया और उसने कहा, इब्राहीम, फौरन मेरे घर से निकल जाओ, मैं तुम्हें मजीद बर्दाश्त नहीं कर सकता। इब्राहीम अलैहिस्सलाम ये कहते हुए घर से निकले। चचा जान,
آپ نہیں مانتے تو مگر میں اپنے مشن سے باز نہیں آؤں گا، کیونکہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں اور ان بتوں سے، نمرود سے نہیں ڈرتا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے چچا کے گھر سے الگ ہو کر اپنا کوئی انتظام کر لیا اور وہاں چلے گئے، مگر اپنے قول کے مطابق اللہ کی بندگی کی دعوت دیتے رہے اور بتوں کی خدائی کا انکار کرتے رہے۔ ملک بابل کے لوگ ہر سال ایک عید منایا کرتے تھے اور اس دن بھی کچھ خصوصی کام انجام دیا کرتے تھے، چنانچہ وہ لوگ سارا دن شہر سے باہر گزارتے تھے۔ ایک دفعہ جب عید کا دن آیا، وہ لوگ شہر سے باہر چلے گئے تو حضرت ابراہیم علیہ السلام اکیلے اس شہر میں رہ گئے۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دیکھا کہ شہر خالی ہے اور بت خانے کا کوئی محافظ بھی نہیں ہے، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے ایک کلہاڑا لیا اور بت خانے جا پہنچے۔ اس عالیشان بت خانے کو دیکھنے لگے جس کو بڑی نفاست کے ساتھ سجایا گیا تھا۔ اس میں مختلف بتوں کو ان کے مطابق ترتیب میں رکھا گیا تھا۔ تب آپ نے ان بتوں کا مذاق اڑانے کے لیے کھانا ان کے آگے رکھا جو آپ ساتھ لے گئے تھے۔ آپ نے ان سے کہا، جب بتوں کی طرف سے کوئی جواب نہ ملا تو کہا، تم بولتے کیوں نہیں؟ لیکن اب بھی کوئی جواب نہ ملا۔ اس پر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کلہاڑا اٹھایا اور ایک کنارے سے بتوں کو توڑنا شروع کر دیا۔ سارے بت چکنا، آخر میں سب سے بڑے بت کے کندھے پر کلہاڑا رکھا اور بت خانے سے چلے گئے۔ جب شہر کے لوگ واپس آئے تو اپنے بت خانے میں گئے۔ وہاں جو ان کے بتوں کا حشر تھا، یہ دیکھ کر بہت حیران اور پریشان ہو گئے۔ لوگ سوچ میں مبتلا ہو گئے، یہ سب کچھ کس نے کیا ہے؟ یہ سب لوگوں کی زبان پر ایک ہی الفاظ تھا کہ کس نے ہمارے خداؤں کے ساتھ ایسا سلوک کیا ہے۔ بعض لوگوں نے کہا، ہم نے ایک نوجوان کو بتوں کی برائی بیان کرتے سنا ہے کہ جس کا نام ابراہیم ہے، وہ بتوں کی عبادت کو بے عقلی سمجھتا ہے۔ اس نے ہمیں لعنت ملامت بھی کی تھی، اس لیے ممکن ہے یہ کام بھی اسی نے کیا ہو۔ اسی طرح حضرت ابراہیم علیہ السلام پر شہادت ظاہر کرنے کے بعد ان پر ایک مقدمہ چلا تو انہوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے پوچھا، کیا ہمارے خداؤں کے ساتھ یہ سلوک تم نے کیا ہے؟ تو ابراہیم علیہ السلام نے بڑے اطمینان سے جواب دیا، یہ بات اس بڑے بت سے پوچھو کہ جس کے کندھے پر کلاڑا ہے۔ اس شخص نے کہا، وہ تو بول نہیں سکتا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا، جی ہاں، بولنا تو دور کی بات، اگر اس کی آنکھ پر کوئی مکھی بھی بیٹھ جائے تو یہ بھی نہیں اڑا سکتا، بھلا دوسرے کو کیا نفع یا نقصان پہنچائے گا۔ مگر تعجب کی بات یہ ہے کہ تم لوگ پھر بھی اس مجبور لاچار کو خدا مانتے ہو، اس کو سجدہ کرتے ہو اور اس کی پوجا کرتے ہو، بس نہیں کرتے تو اس خدا کی عبادت جس نے ساری کائنات کو پیدا کیا اور ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے۔ لوگوں نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی باتیں بڑی غور سے سنی اور سوچنے لگے، واقعی یہ نوجوان سچ کہتا ہے، اور پتھر کی مورتیوں میں کیا طاقت ہے۔ لیکن ایک آدمی کے دل پر آپ علیہ السلام کی باتوں کا الٹا اثر ہوا۔ وہ بولا کہ ہمارے خداؤں کا ستیہ ناش تم نے ہی کیا ہے۔ اگر تمہیں چھوڑ دیا جائے، آج تم نے ہمارے بتوں کو توڑا ہے، کل ہمارا بت خانہ ہی توڑ ڈالو گے، اس لیے تم جیسے انسان کو زندہ نہیں چھوڑا جا سکتا۔ جو لوگ اس وقت وہاں موجود تھے وہ یہ سب کچھ سن رہے تھے۔ یہ شخص نمرود کا بھیجا ہوا کارندہ تھا۔ لوگ کھڑے اس بات کا انتظار کر رہے تھے کہ دیکھیں اس نوجوان کے لیے کیا سزا تجویز کی جاتی ہے۔ اس سزا کو سننے کے لیے انہیں زیادہ انتظار نہیں کرنا پڑا۔ جج بولا، ابراہیم، تمہارے اس جرم کی سزا یہ ہے، تمہیں زندہ جلا دیا جائے اور تمہاری خاک کو ہوا میں اڑا دی جائے۔ اور ابراہیم علیہ السلام نے کہا، میں تمہارے اس فیصلے سے نہیں ڈرتا، زندگی اور موت کا مالک میرا اللہ ہے، اور میں جو کچھ کہہ رہا ہوں وہ حق ہے اور میرا اللہ سن رہا ہے۔ جج نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جو فیصلہ سنایا، نمرود نے اس پر عمل درآمد کرنے کے لیے فوری تیاری شروع کر دی۔ اس نے اس شہر اور ادھر ادھر کے علاقے میں اعلان کرا دیا، ہمارے بتوں کو توڑنے اور ان کی توہین کرنے والے نوجوان کو زندہ جلانے کے لیے سب لوگ ایندھن اکٹھا کریں۔ ادھر بت خانے کے پجاریوں نے بھی اعلان کیا، جو لوگ اپنی کسی مراد کو پورا ہونے کے لیے ایندھن جمع کریں گے، ان کی مراد پوری ہوگی۔
اس اعلان کو سن کر لوگ زیادہ سے زیادہ ایندھن جمع شروع کر دیا۔ ادھر شہر کے تمام لوگوں نے لکڑیوں کو ادھر ابراہیم علیہ السلام قید کر دیے گئے۔ لوگوں نے ایندھن کے لیے لکڑیوں کو اکٹھا کر کے ایک جگہ اس کا سٹال لگا دیا۔ اس کے بعد ان لکڑیوں کو آگ لگا دی گئی تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو قید خانے سے نکال کر لایا گیا۔ جب انہیں اس میدان میں لایا گیا جہاں آگ جلائی گئی تھی تو آپ علیہ السلام اس کو دیکھ کر ہنس پڑے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس اونچے مینار کو بھی دیکھا جو میدان سے کچھ دوری پر تعمیر کیا گیا تھا، جس میں ایک خوبصورت کمرہ تھا جہاں نمرود کے ساتھ اس کے وزیر اور مشیر بھی بیٹھے تھے۔ کہتے ہیں یہ آگ اس قدر شدید تھی کہ اس کے اوپر سے پرندہ نہیں گزر سکتا۔ چنانچہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو لایا گیا تو ان لوگوں کو یہ معاملہ پیش آیا کہ اب ابراہیم کو آگ میں پھینکا کیسے جائے۔ اس دوران شیطان نے ان لوگوں کے دماغ میں منجنی کا تصور ڈالا۔ حضرت امام جعفری صادق علیہ السلام سے منقول ہے کہ منجنی دنیا میں سب سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے کوفہ کنسار نامی ایک نہر کے کنارے بنائی گئی تھی اور وہ کرائے کنتانہ میں بنائی گئی تھی۔ اس منجنی کو شیطان نے بنایا تھا، چنانچہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو منجنی کے ذریعے آگ میں پھینک دیا۔ اس وقت آسمان اور زمین سے فریاد بلند ہوئی اور کائنات کی ہر ایک شے نے ابراہیم علیہ السلام کی امداد کی۔ زمین نے کہا پروردگارا مجھ پر سوائے ابراہیم علیہ السلام کے تیری عبادت کرنے والا کوئی اور نہیں ہے، کیا تو راضی ہے کہ لوگ اس کو جلا دیں؟ فرشتوں نے کہا تیرے ابراہیم علیہ السلام کو لوگ جلاتے ہیں۔ حق تعالیٰ نے فرمایا اگر وہ مجھ سے مدد طلب کرے گا تو میں یقیناً قبول کروں گا۔ جبرائیل علیہ السلام نے کہا خداوند تیرے ابراہیم علیہ السلام کے سوا زمین پر تیری عبادت کرنے والا کوئی نہیں ہے، تو نے ان کے دشمنوں کو ان پر مسلط کر دیا تاکہ ان کو آگ میں جلا دیں۔ اللہ نے فرمایا خاموش ہو جا، ایسی بات تیرے جیسا بندہ ہی کر سکتا ہے جو ڈرتا ہے کہ کوئی عمر کا قبضہ و اختیار سے باہر ہو جائے۔ وہ میرا بندہ ہے، جس وقت چاہوں گا اسے بچا لوں گا، اگر وہ مجھ سے دعا کرے گا تو میں قبول کروں گا۔ پھر ابراہیم علیہ السلام نے اپنے پروردگار سے دعا کی یا اللہ یا واحد یا من لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد نجنی من النار۔ اس وقت جبرائیل علیہ السلام نے حضرت ابراہیم علیہ السلام سے ہوا میں ملاقات کی جبکہ وہ منجنی سے جدا ہو چکے تھے اور پوچھا کہ ابراہیم علیہ السلام کوئی حاجت مجھ سے ہے؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا تم سے کوئی حاجت نہیں، لیکن عالموں کے پروردگار سے میری حاجت ضرور ہے۔ اس وقت جبرائیل علیہ السلام نے ان کو ایک انگوٹھی دی تھی جس پر نقش تھا لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ پھر اللہ نے آپ کو وحی کی یعنی سرد ہو جا، اس کے ساتھ ہی آگ سرد ہو گئی اور وہاں جبرائیل علیہ السلام آئے اور آپ کے ساتھ بیٹھ کر گفتگو میں مشغول ہو گئے۔ ان کے چاروں طرف گل و لالا پیدا ہو گئے۔ کہتے ہیں جب آگ جل رہی تھی تب چھپکلیاں آگ کو پھونکتی تھیں اور مینڈک پانی لا کر اس پر پھینکتا تھا تاکہ اس کو بچا دے۔ اور جب خدا نے وحی کی کہ سرد ہو جا، 3 روز تک تمام دنیا میں آگ کی گرمی باقی نہ رہی اور یوں اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اتنی بڑی آگ سے محفوظ رکھا۔ یہ سارا معاملہ دیکھنے کے بعد نمرود حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس پہنچا اور بولا نوجوان کہ تمہارا حکم آگ میں بھی جلتا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام نے جواب دیا یہ میرے رب کی قدرت ہے۔ نمرود حضرت ابراہیم علیہ السلام کی گرمت کو تو اپنی آنکھوں سے دیکھ چکا تھا، مگر وہ آپ کی باتوں کو تسلیم کرنے کے لیے پھر بھی تیار نہ ہوا۔ نمرود کو لگا کہ کہیں لوگ حضرت ابراہیم علیہ السلام پر ایمان نہ لے لیں۔ اس نے فوراً لوگوں کو لالچ دے کر اور کچھ کو ڈرا دھمکا کر بہکایا کہ اس واقعے کے بعد اس نے حکم دیا انہیں شہر سے بدر کر دیا جائے تاکہ کوئی شخص ان کا پیرو نہ بنے اور نہ ان کے دین اختیار کر سکے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام خود بھی نمرودیوں کے ساتھ ان کے شہر میں رہنے سے خوش نہیں تھے، اس لیے شہر چھوڑنے پر آمادہ ہو گئے۔ چنانچہ انہوں نے اپنی بکریاں اکٹھی کی اور انہیں اپنے ساتھ لے کر روانہ ہو گئے۔
کیونکہ آپ کے پاس بہت بکریاں اور دوسرا سامان بھی تھا، اس لیے نمرود نے حکم دیا یہ سارا سامان ضبط کر لیا جائے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا اگر تم میری بھیڑ بکریاں اور مال لینا چاہتے ہو تو میں نے اس سرزمین پر اپنی جتنی عمر گزار کر یہ بکریاں جمع کی ہیں تو میری وہ عمر لوٹا دو اور پھر میرا مال ضبط کر لو۔ بات جب بڑھ گئی تو یہ مقدمہ نمرود کے ایک منصف کے پاس پہنچا۔ اس نے فریقین کے بیانات سننے کے بعد فیصلہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے حق میں دے دیا۔ تب آپ اپنی بکریاں اور دوسرا سامان لے کر اپنی بیوی سارا اور اپنے بھتیجے حضرت لوط علیہ السلام کے ہمراہ بابل چھوڑ کر چل دیے۔ اکثر ممالک اور بعض مفسرین نے ذکر کیا کہ آگ سے نجات کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کو دین و حق کی دعوت دی۔ اس شخص نے کہا میں تمہارے خدا سے جنگ کروں گا اور ایک دن مقرر کیا۔ اس روز نمرود مال لشکر لے کر میدان میں آیا۔ ابراہیم علیہ السلام اس کے سامنے تنہا کھڑے ہوئے، یہاں تک کہ حق تعالیٰ نے سب سے کمزور مخلوق مچھر کو بھیجا جس سے فضا تاریک ہو گئی اور وہ لشکر والوں پر حملہ آور ہوئے اور ان کے سر اور ناک میں لپٹ گئے، یہاں تک کہ سب کے سب بھاگ کھڑے ہوئے۔ نمرود بھی ذلیل و رسوا ہو کر واپس آیا، لیکن پھر بھی ایمان نہ لایا۔ تو خدا نے ایک کمزور مچھر کو حکم دیا کہ اس کے دماغ میں گھس جائے، تو وہ اس کے دماغ میں جا کر